قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخلق عيال الله، فأحب الخلق إلى الله من أحسن إلى عياله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم سامعين وناظرين گرامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے عید اور وحدت آدم کا اسلامی تصور. عید وہ موقع ہے مسلمانوں کے لیے کہ جب مسلمان 30 روزے پورے کر لیتے ہیں اور رمضان المبارک کا مہینہ پورا کر لیتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بطور انعام، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بطور خوشی عید کا دن آتا ہے. اس میں سب سے بڑا تو یہ ہوتا ہے کہ انسان کے جتنے اعمال ہوتے ہیں رمضان المبارک میں، اسی بنیاد پر اللہ تعالیٰ انسانوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ ہجرت فرمائی، تو مدینہ منورہ میں لوگ خوشیاں مناتے تھے. انہوں نے دو دن مقرر کیے ہوئے تھے اور ان دو دنوں میں وہ خوشیاں مناتے تھے، شراب نوشی بھی ہوتی تھی اور ایسے اعمال ہوتے تھے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب ہو. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں دو دن دیے ہیں، ان دو دنوں کے مقابلے میں جو تم جاہلیت کے زمانے میں بطور خوشی مناتے تھے. ان دو دنوں کو ان کی عید تھی، ایک نہروز کہتے تھے، ایک مہرجان کہتے تھے، یہ دو دن تھے جن میں وہ خوشیاں مناتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بدلے میں تمہیں عید الفطر اور عید الاضحیٰ، یہ دو مبارک دن دیے ہیں، اور یہ اسلامی شعائر کا ایک منظر بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کے لیے خوشی کا دن ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ضیافت کا دن ہے. عید الفطر پر یہ کہ اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں، لاکھوں لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم سے آخری رمضان میں چھٹکارا دے دیتے ہیں، اور رمضان کی آخری رات لیلۃ الجائزہ کہلاتی ہے، یعنی انعام کی رات. اس رات اللہ تعالیٰ بطور انعام جن لوگوں نے روزے رکھے ہوتے ہیں ان کو بطور انعام ان کی مغفرت فرماتے ہیں، ان پر بے شمار رحمتیں نازل فرماتے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے چھٹکارا عطا فرماتے ہیں. تو یہ عید. اور اس کے ساتھ ہماری گفتگو کا دوسرا حصہ ہے وحدت آدم کا اسلامی تصور، یعنی اسلام کے اندر انسان کے ایک ہونے کا تصور کیا ہے کہ سب انسان برابر ہیں، سب انسان ایک طرح سے ہیں. یہ اسلام نے کنسپٹ دیا کہ تمام انسان ایک طرح سے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے: کل مولود یولد علی فطرۃ الاسلام فابواہ او یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، کہ تمام انسان چاہے وہ جس کلر سے بھی ہو، جس خطے سے بھی ہو، جس جگہ سے بھی ہو، اس کو اللہ تعالیٰ فطرت اسلام پر پیدا فرماتے ہیں، فطرت سلیمہ پر پیدا فرماتے ہیں، یعنی بائی نیچر وہ بالکل ایک اچھا انسان ہوتا ہے. پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا دوسرا حصہ ہے: فَأَبَوَاهُ أَوْ يُهَوِّدَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّسَانِهِ، پھر اس کی پرورش اس کے والدین کسی کو یہودی بنا دیتے ہیں، کسی کو نصرانی بنا دیتے ہیں، کسی کو مجوسی بنا دیتے ہیں، اور جو مسلم گھرانوں میں پیدا ہوتا ہے وہ مسلم بڑے ہوتے ہیں. تو بیسیکلی سب اسلام کے جذبے کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان میں وہ کیپیسٹی اور وہ صلاحیت رکھی ہوتی ہے کہ ان میں اسلام قبول کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، مگر بعد کے اثرات اس پر جو پڑتے ہیں ان کی وجہ سے وہ یا ایک مذہب کی طرف چلا جاتا ہے یا دوسرے کی طرف یا تیسرے کی طرف. اور اسلام نے سب انسانوں کو ایک ہی طرح سے ٹریٹ کیا ہے، اور سب انسان وحدت آدم، یعنی جو آدم علیہ السلام کی اولاد ہے، اسلام کے اندر ان کا تصور یہ کہ وہ سب برابر ہیں.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری حج تھا اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا الوداعی وہ خطبہ تھا حجۃ الوداع کا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی باتیں ارشاد فرمائی. اس کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی ارشاد فرمائی کہ کسی گورے کو کسی کالے پر، اور کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی عربی کو کسی عجمی پر، اور کسی عجمی کو کسی عربی پر، کسی سفید کو کسی سرخ پر، یعنی سرخ چمڑی والے اور سفید چمڑی والے انسان پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے. فضیلت کا معیار اللہ تعالیٰ کے ہاں صرف تقویٰ ہے. تو اسلام کے اندر وحدت اسلامی، وحدت انسانیت، وحدت آدم یا تکریم انسانیت کا تصور یہ کہ سب انسان برابر ہے. جبکہ اگر ہم دنیا کے دوسرے مذاہب کو دیکھتے ہیں اور ادیان کو دیکھتے ہیں، ان میں وحدت آدم کا تصور ہمیں نظر نہیں آتا. اب مثال کے طور پر ہمارے ہمسائے ملک ہندوازم کو اگر ہم دیکھ لیں، ہندوازم میں تمام لوگوں کو چار فرقوں میں تقسیم کیا گیا ہے، جتنے بھی انسان ہیں. کچھ کو برہمن کہتے ہیں، جو وہ ایلیٹ کلاس کہلاتی ہے. پھر اس کے بعد کشتری ہے، جو مطلب جو مارشل ریس اس کو ہم کہہ سکتے ہیں، یا جو فوجی خدمات کے لیے وہ مخصوص ہوتی ہے. پھر اس کے بعد ویش ہے، وہ پھر یہ کہ وہ بزنس کلاس ہے، وہ بزنس وغیرہ کرتے ہیں، کھیتی باڑی، زراعت، زمینداری، یہ جو مزدوری والے کام. اور سب سے جو ہے نا جو لوور کلاس ہے وہ شودر کہلاتی ہے یا اچھوت کہلاتی ہے. وہ یعنی ہندو ہوتے ہوئے بھی ان میں یہ چار تقسیمیں ہیں کہ ایک ایلیٹ کلاس ہوگا، اپر کلاس ہوگا، وہ مذہبی معاملات کو دیکھے گا، اور وہ اس کے ساتھ کوئی اور سروکار نہیں ہوگا، اور اس کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ ہوگی وہ سب سے اچھی اور بہتر ہوگی. پھر اس کے بعد جو دوسری کلاس ہے کشتری، وہ اس سے تھوڑی سی نیچے ہوگی. اور پھر جو تیسری کلاس ہے ویش، وہ اس سے تھوڑا سا اور نیچے ہوگا. پھر آخر میں جو شودر ہے وہ بالکل لوور کلاس ہے. تو اسلام نے ہندوازم کے مقابلے میں یا دنیا کے دوسرے مذاہب کے مقابلے میں یہ کنسپٹ دیا کہ وحدت آدم، کہ آدم سب برابر ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث ہے کہ انسان اپنے اعمال کے بنیاد پر یا اللہ تعالیٰ کا محبوب بنتا ہے یا اللہ تعالیٰ کا مبغوض بنتا ہے، اپنے اعمال کی بنیاد پر. جبکہ سب کے سب لوگ وہ بنی آدم کی اولاد ہے، آدم علیہ السلام، اور آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا کیا ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد یہ ہے کہ کسی کو کسی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے، کسی رنگ کی وجہ سے، کسی قوم قبیلے کی وجہ سے، کسی کلاس کی وجہ سے، اور کسی ذات پات کی وجہ سے کوئی بھی فضیلت حاصل نہیں ہے. سب جو ہے نا برابر ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں. اور اسلام کا تصور یہی ہے کہ آدم کی جتنی بھی اولاد ہے ان میں وحدت ہے، وہ ایک طرح سے. اور پھر اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے سورۃ النساء میں تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا ہے، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، کہ اے لوگو اللہ تعالیٰ سے ڈرو، تمہیں اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے پیدا کیا، ایک ذات سے پیدا کیا، اور اس کے بعد پھر جو ہے نا مرد اور عورتیں پیدا کی، اور اس کے بعد جو ہے انسانوں کی نسل کو پھیلا دیا. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ پر انسان کے لیے فرمایا کہ انسان ایک طرح ہے، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، کہ ہم نے انسان کو عزت دی اور اس کو شرف بخشا اور اس کو خشکی اور تری میں سواریاں دی. اور اس کے بعد یہ فرمایا کہ ان میں جو سب سے بہتر ہے وہ ہے جس میں تقویٰ زیادہ ہو. یعنی بار بار اسلام کا میسج، بار بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اس بات پر زور دیتی ہے کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جو اعمال کے حساب سے بہتر ہو. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ تم میں سے بہتر شخص وہ جو تقویٰ دار ہو. بس اس کے علاوہ کسی کو کسی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے. اور اس کے ساتھ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قرآن پاک کی آیات کوٹ کی، یعنی سورۃ التین میں ہے، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بہت ہی پیارے انداز میں، بہت ہی اس کی تخلیق بہت ہی تناسب کے ساتھ بہت بہتر انداز میں کی. ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر انسانوں میں وہ لوگ جو اچھے لوگ ہیں وہ تو اللہ تعالیٰ کے محبوب ٹھہرے، اور جو اعمال کے حساب سے برے ہیں وہ پھر اللہ تعالیٰ اس کو یعنی نچلے طبقات میں لے گیا، جہاں پر جو ان انسانوں کو سزائیں ہوں گی اور ان کے ساتھ سختی والا معاملہ ہوگا. تو خلاصہ بات کا یہ ہے کہ اسلام کے اندر وحدت اسلامی، وحدت انسانیت، وحدت آدم کا تصور بہت واضح انداز میں موجود ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حجۃ الوداع کا خطبہ ہے، اسی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی گورے کو کسی کالے پر، اور کسی سفید کو کسی سرخ پر، کسی عجمی کو کسی عربی پر،
یا کسی عربی کے کسی عجمی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے، سب جو ہے نا تقویٰ کی بنیاد پر فضیلت ہے، جس میں جتنا تقویٰ ہوگا وہ اللہ تعالیٰ کے ہم محبوب ہوگا۔ اور اگر ہم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ کنہوں نے پڑھا ہے؟ حضرت بلال حلل صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، وہ تھے غلام اور وہ تھے باہر سے آئے ہوئے، مگر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو تقویٰ کی بنیاد پر یہ چوائس رکھی کہ میرا جنازہ یہ پڑھائیں۔ اور اسی طرح حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر ہم دیکھیں کہ اسلام نے کیسے وحدت انسانیت کا اور وحدت آدم کا تصور دیا کہ بالکل تفریق مٹ گئی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلام تھے اور حبشی تھے، اور اس معاشرے میں ان کا معاشرتی ایسا کوئی سٹیٹس نہیں تھا اسلام سے پہلے، مگر جب انہوں نے اسلام قبول کیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی کو انٹروڈیوس کرواتے تو کہتے تھے ھذا سیدنا بلال، یہ ہمارے سردار حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ یعنی اتنا اکرام اور اتنی عزت اللہ تعالیٰ نے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اعمال کے بنیاد پر انسانوں کی بہتری اور بدتری ہے، باقی کوئی ذات کے حوالے سے کچھ نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ عید کا وحدت آدم کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ عید وہ موقع ہے جب انسان اپنے روزے رکھ کر اللہ تعالیٰ کے دربار میں ان کے روزوں کی قبولیت ہوتی ہے، پھر اس پر اجر ملتا ہے، اور اس کے بعد عید کا دن ہوتا ہے، خوشی کا دن ہوتا ہے۔ تو اسلام نے اس بات کو انکریج کیا ہے کہ تمام لوگوں کا خیال رکھا جائے، ارسپیکٹو آف یعنی ان کے مذہب کی لحاظ کیے بغیر۔ ایون جو صدقات ہیں، ایک ہے صدقات واجبہ جیسے صدقۃ الفطر یا زکوٰۃ، یہ تو وہ صدقات ہیں جو لازمی ادا کرنے ہوتے ہیں۔ کچھ صدقات ایسے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ادا کرتا ہے، تو اسلام نے اس بات کی بھی اجازت دی ہے کہ ان صدقات کو غیر مسلموں کو بھی دیا جا سکتا ہے۔ یعنی یہاں پر ہمیں وحدت آدم کا تصور کتنا واضح نظر آتا ہے کہ صدقہ ادا کرنا ایک مذہبی ذمہ داری ہے، مگر اسلام نے یہ کہا ہے کہ اگر آپ صدقات کسی غیر مسلم کو بھی دیتے ہیں، صدقات غیر واجبہ، تو آپ دے سکتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس پر آپ کو اجر دیں گے۔ اب ہوا یہ کہ جتنی بھی اسلام کی تعلیمات ہیں وہ اسی بات پر ہے کہ انسان برابر ہیں، وحدت آدم ہے، اور پھر اس کے بعد وحدت انسانیت ہے، تکریم انسانیت ہے، اور اس کے بعد جو اسلام نے سب سے بڑا کنسپٹ دیا ہے وہ وحدت ملت اسلامیہ ہے، کہ تمام مسلمان بھی برابر ہیں، ان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اور جب مسلمانوں نے اس وحدت آدم اور وحدت ملت اسلامیہ اور تکریم انسانیت سے انحراف کیا، تو اسی دن سے جو ہے نا مسلمانوں کا زوال شروع ہوا۔ اور پھر اس کے بعد یہ کہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان دنیا کے مختلف خطوں میں جن پریشانیوں کا شکار ہے، ان میں سے ایک مین اور بڑی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے وحدت آدم کے تصور کو فراموش کیا ہے، تکریم انسانیت کے تصور کو فراموش کیا ہے، وحدت ملت اسلامیہ کے تصور کو فراموش کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ نقصان یہ ہوا کہ اس احساس کو بھی، یہ احساس بھی انسانوں کے اندر، مسلمانوں کے اندر ختم ہو گیا کہ ہم ایک ملت تھے اور ہم ایک انسانوں کے لیے، ہمارا جو مذہب ہے، جو اسلام ہے، وہ انسانوں کی رہنمائی کے لیے تھا اور پوری دنیا کے لیے تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ ہم نے تمام جہانوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ مسلمانوں کے لیے نہیں کہا، تمام جہانوں کے لیے، تمام انسانوں کے لیے۔ ایون کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں کے ساتھ بھی ان کا بڑا پیارا معاملہ تھا، اور بعض احادیث میں یہ آتا ہے کہ بعض جانوروں کی فریاد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے احساسات کو فیل کرتے تھے۔ تو یعنی اسلام کے اندر یہ تصور اتنا گہرا ہے اور اتنا مضبوط ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جب یہ تصور ختم ہوا، یعنی جب اس تصور سے کمزوری آئی، تو پھر فرماتے کہ مسلمانوں کا زوال شروع ہوا۔ ایک شاعر نے اسی چیز کو بڑے پیارے انداز میں بیان کیا ہے کہ ہائے ناکامی متاع کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا۔ یعنی کاروان کا جو متاع تھا، جو ایک قافلے کا سامان، تو وہ تو لٹ گیا، وہ تو ہمیں نقصان ہوا ہی ہوا، اس کے ساتھ یہ کہ وہ نقصان کا احساس بھی ہمارے اندر ختم ہوا۔ ایک تو ہمارا قافلہ لٹا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ احساس بھی ختم ہو گیا۔ تو یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ وحدت آدم، وحدت انسانیت، تکریم انسانیت، یہ بڑی اہم ویلیوز ہیں، اور اسلام نے اس کو ہر موقع پر انکریج کیا ہے۔ اور پھر عید کے ساتھ اس کا یہی تعلق ہے کہ عید کے موقع پر ہم تمام ہمسایوں کا، تمام لوگوں کا خیال رکھیں، اور بڑے پیار و محبت سے پیش آئیں،
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ ما زال جبریل یوصینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثہ، کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام مجھے ہمسائے کے بارے میں اتنا تاکید کرتے رہے، مجھے تو یہ ڈر لگا کہ وہ میراث میں شریک نہ کر دیا جائے۔ جو کچھ کہا سنا، اللہ پاک اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جليل البرهان فخيم الاسم غزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان سريع الحساب شديد العقاب عليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذرياته استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم